الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. لاكم کروڑوں درود و سلام ہو ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور رحمت اور برکت نازل ہو ان پر. السلام علیکم ویورز, احمد فٹنس پر خوش آمدید. آج ہم آپ کے لیے آکسیجن فٹنس کی ایئر بائک لائے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل برانڈ نیو کنڈیشن میں احمد فٹنس آپ کو پرووائڈ کر رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا میٹر بالکل اس پہ شاپ پر چڑھے ہوئے ہیں. یہ اس کے پیڈل ہیں. تو اگر آپ کو اس طرح کی الپٹیکل میگنیٹک ریکمنڈ بائک اور الپٹیکل بائک, ایئر بائک, ٹریڈ میل, ہوم جم, راڈ, ڈمبلس, بینچ پریس, مینول ٹریڈ میل, یہ اگر آپ کو چاہیے تو احمد فٹنس آپ کو یہ پرووائڈ کر رہا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے بیچنی ہے تو احمد فٹنس آپ سے خرید بھی لے گا. تو یہ میں آپ کو یہ چلا کے دکھا رہا ہوں کتنی اسموتھلی چل رہی ہے. یہ آپ بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں, کھڑے ہو کے بھی. اور اس کے مزے کے بعد ہارڈ سافٹ کا نوب بھی ہے کہ آپ اپنے حساب سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کتنی ہارڈ رکھنی ہے کتنی لوز. میں آپ کو میٹر شو کرواتا ہوں. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کمنٹس کرنا مت بھولیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن کو